वाकिफ नहीं जो मिंबर की तौकीर से, बिस्मिल्लाह, वाकिफ नहीं जो मिंबर की तौकीर से वारिस का इदराक क्या वो खाक करेंगे, वारिस का इदराक क्या वो खाक करेंगे। इनके वजूद से आती है बुग़्ज़े हैदर की बू, नजस है ये मिंबर भी नापाक करेंगे। नाराए हैदरी, नाराए तकबीर, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए हैदरी। ज़रूर पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद पाक का। أعوذ بالله السميع العليم ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام على وصيه ووزيره ووارثه وارث علمه علم الاولين والاخرين امير المؤمنين علي بن ابي طالب عليه السلام اللهم صل على محمد والصلاة والسلام على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين وما ارسلناك الا رحمة للعالمين بلند اللهم امام الكبيره کے بعد از نبی شد بشیر النذیرا علی اولیاء را دلیل است بر حق علی انبیاء را ولی النصیرا زمین آسمان عرش کرسی بحکم است علی دا علی کل شاہ قدیرہ درود پر محمد علی اللهم صل علی محمد نعرہ حیدری دعا مانگنے مالک سادات برادران دی کل خلوص میں نتاپی پاک بار گاہ بارے سے توقع قبول فرمان بڑا ساڑا اس عظیم دربار چوڑا ہے مالک ہر سا اپنی پاک بار گاہ بارے سے توقع قبول فرمان جملہ جگہ میں پریشانیاں لے کے در حضرت حاضر ہوئے اور پاک اپنے اس پاک ذکر دے سر کے توڑی تمام پریشانیاں رد فرمان جیڑی مومنین و ابناء بیمارن بالخصوص شاہ صاحب دی ہے یا بیمار ہیں سید رضوی صاحب دی صحت ٹھیک نہیں اور اپنا محسن شاہ بریکفورڈ دے انہاں دی صحت نہیں تھی جو جڑے جڑے بھی بیمار ہیں سچا بیماری کر بلا انہاں نوں مالک صحت کاملہ عائدہ عطا فرما ضرور بڑا بلند آواز نال محمد اللہ اللہ زیادہ ٹائم نہیں لینا بس دو چار گلاں بطور ثواب ثواب بھی ہوندا محمد والے محمد کا ذکر کرنا عظیم عبادت ہے یعنی اسی کہ اسی گناہگار ہاں اسی ذکر کرنے ہاں اپنے ثواب کی خاطر اپنے گناہ بخشان کی خاطر اللہ قادر مطلق ہو کے 24 گھنٹے محمد والے محمد ادا کرے کیونکہ آپ اندازہ لاؤ کہ انسان محمد والے محمد کی تعریف نہیں کر سکتا جس کو قادر مطلق ہو کے 24 گھنٹے ان اللہ و ملائکہ صلو علی النبی یا ای الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی محمد ایک ہے کہ خیال کرنا علی کے دشمن کئی جماعتوں میں ڈھل رہے ہیں خیال کرنا علی کے دشمن کئی جماعتوں میں ڈھل رہے ہیں ہے بغض حیدر کی آگ ایسی جہاں منافق جل رہے ہیں بے شک ماشاءاللہ نعرہ حیدر یا علی خیال کرنا علی کے دشمن کئی جماعتوں میں ڈھل رہے ہیں ہے بغض حیدر کی آگ ایسی جہاں منافق جل رہے ہیں علی کا کھا کے علی کا کھا کے علی کا کھا کے علی کو بھون کے یہ تیرا درد ہے بغیر نہ ملا علی کا کھا کے علی کو بھون کے یہ تیرا درد ہے بغیر نہ ملا تیرے جیسے ہزاروں کتے علی کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں تیرے جیسے ہزاروں کتے علی کے ٹکڑوں پہ پل رہے ہیں
ضرور پڑھیں محمد و آل محمد کے بعد. معصوم دا ارشاد پاک ہے, معصوم فرمانے سب تو وڈی نیکی, سب تو وڈی نیکی یہ ساری محبت ہے. مالک تے گل روکی نہیں, سرکار آخیا سب تو وڈی نیکی ساری محبت ہے اور سب تو وڈا گناہ ساری عداوت ہے. یعنی تولا ضروری ہے لیکن تبارا مقدم ہے. تبارا نہ ہویا تو تبالا نہیں قبول ہونے لگا. لا الہ الا اللہ تبارا پہلے نفی ہے, بعد اس بات ہے. یہ گلا ضروری کیونکہ آج کا دور ہے نا, عقیدت کی جنگ ہے. معصوم فرمانے آخری دور ہے تو اپنا عقیدہ سنبھالنا, کیونکہ معصوم ساری اکلا جہیا نا وہ بہت محدود ہیں. اسی سمجھتے ہیں بھی معصوم ماد اللہ ساڑھے ہر شہر گلا کرتے, اس ساڑھے ہر گلا نہیں کرتے. وہ زبانی قدرت انہوں نے نظر قیامت تک ہے, قیامت تو بعد تک ہے. معصوم آخری دور واسطے فرمایا کہ تسی اپنا عقیدہ سنبھالو, عقیدہ سنبھالو, عقیدہ سنبھالو, کیونکہ عقیدے تو حملے ہو رہے ہیں. این کر سکتے نہیں نہیں کر سکتے, این کر سکتے نہیں نہیں کر سکتے, تسی مامے لگتے ہو کہ کر سکتے. میں گل کر رہا ہوں سنگ یہ ہے, وہ جن بھی ہیں معصوم آدھی اسی گناہگار ہیں, ساڑھے ہاتھ اللہ تعالیٰ بھیجا سر بار سنگ یہ ہے. ساڑا کام ہے انہوں نے مننا, اصا انہوں نے سوچنا نہیں بھائی وہ کہیں کہ معصوم آ رہے ہیں جہی چیز سن ذہن نہیں قبول کرتے وہ واپس ساڑھے گھر پلٹا دے. You don't have to think about it. You don't have to worry about it. Just send it back to us. Darood pade Muhammad wa ali Muhammad ki baat. Allahumma salli ala Muhammad. Ek buland tar se baat pade to Muhammad wa ali. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Waqt ki dehliz pe khada soch raha hu hai dushman e zahra mein zara soch raha hu. Waqt ki dehliz pe khada soch raha hu اے دشمن زارا میں ذرا سوچ رہا ہوں. لعنت تو بے شک بنتا ہے تیرا ہی حق, مگر میں لفظ کو لعنت سے بڑا سوچ رہا ہوں. اے دری ایک کلام ہے شہید محسن نقوی مالک انہوں نے کروٹ کروٹ زیارت معصوم نصیب کرن بی بی پاک دی عظمت چنا لکھیا, تو میں کوشش کرنا کہ تھوڑے خدمت پیش کرا. ایک درود پڑھ محمد وال محمد پاک. اللہم محمد کمال عبادت ہے نام اس کا, کمال عبادت ہے نام اس کا, جمال وجہ رسول بھی ہے. کمال عبادت ہے نام اس کا, جمال وجہ رسول بھی ہے, یہ دین و ایمان کی روح بھی ہے, دل فرو و اصول بھی ہے. نوید باغ بہشت بھی ہے, کلید باب قبول بھی ہے, زمین پہ ہو تو علی کی زوجہ, عرش پہ ہو تو بتول بھی ہے. زمین پہ ہو تو علی کی زوجہ, عرش پہ ہو تو بتول بھی ہے. اسی سے آغاز ہے امامت, یہی رسالت کا خاتمہ ہے, نظر اٹھا کر نہ دیکھ آدم, حجاب عصمت میں فاطمہ. جہان انسانیت کی تخلیق ہم اسی کے سبب کریں گے, اسی کے دشمن ہم جہاں میں رہین رنج و تاب کریں گے, اسی کے در کے گدا گروں کا سبھی فرشتے ادب کریں گے, اسی کے در کے گدا گروں کا سبھی فرشتے ادب کریں گے, بشر تو کیا اس کے در پہ جا کر نبی اجازت طلب کریں گے. اسی کے نقش قدم کے ذروں کو چاند رتبے میں کب ملے گا, اسی کے سر کی ردا کے سائے کو چاندنی کا لقب ملے گا. درود پڑھے محمد و آل محمد. میں تھوڑا سا قصیدہ خیر میں نہ آ سکتا اس کو کیونکہ ہوں شاعر بھی بیٹھے ہیں, بہرحال میں آپ ہی لکھا. میں اس کی جی عربی اصلاح وہ میں نہیں پتا بھائی قصیدہ یا سلام ہے یا وہ منقبت ہے, بہرحال میں ان شاء اللہ پیش کرتا امام حسین علیہ السلام کی شان دا. تسی درود پڑھو محمد والے محمد پاک. اللہم صلی علی محمد والے محمد. نہ چھیڑ تو ان کی حقیقت کے ساز کو, نہ چھیڑ تو ان کی حقیقت کے ساز کو, پوشیدہ ہی رہنے دے پوشیدہ بیاز کو, پوشیدہ ہی رہنے دے
توشیدہ بیاس کو کہاں عمر کے مالک کہاں آس کہاں ہر سانس کا محتاج کہاں عمر کا مالک اور کہاں ہر سانس کا محتاج بس دے گواہ ان کی وہ بیٹا اپنی نماز کو درود پڑھے محمد والے محمد اور میں حیران ہوں بھائی سمجھ آتی نہیں اصل ایک سا اسی محتاج ہیں محمد والے محمد امر دے مالک نے جو نے نمبر دیا نا ہمیں نمبر دے کنٹرول ہے سب کچھ بے شک تے سوچا اسا اوتھے بن کے سوچنا کائنات دے مالک نو اسا سوچنا سا دے محتاج ہیں نہ آغاز کا پتہ نہ انجام کی خبر کرتا ہے تلاش حد لا محدود کی نہ آغاز کا پتہ نہ انجام کی خبر کرتا ہے تلاش حد لا محدود کی وہ تو امام مبین کی سند کا ہے مالک تجھے خبر ہی نہیں اپنے نجس وجود کی وہ تو امام مبین کی سند کا مالک تجھے خبر ہی نہیں اپنے نجس وجود کی درود پڑھے محمد والے محمد میں نے ہاتھ نظام ہستی ہے میں نے ہاتھ وچ تے ہاتھ دی واضح دلیل میں نظام ہستی ہے میں نے ہاتھ وچ تے ہاتھ دی واضح دلیل میں جنہاں دی سندا اپیل کوئی نہیں انہاں دی سندا اپیل میں نظام ہستی ہے میں نے ہاتھ وچ تے ہاتھ دی واضح دلیل میں جنہاں دی سندا اپیل کوئی نہیں انہاں دی سندا اپیل میں زمانہ میں تو حسین آدھے عساقی کوثر تے سلسبیل میں زمانوں میں کو حسین آدھائی ساکی اے کوثر تے سلسبیل میں آن اے غریب میں کو پیارے لگ دین انہاں دا مفتی وکیل میں آن غریب میں کو پیارے لگ دین انہاں دا مفتی وکیل میں آن کول نبیاں دی خلقت دا آخر انجام حسین ایک سیدھے تو پہلے میں دو چار کول نبیاں دی خلقت دا آخر انجام حسین جیویں کول ایمان لیے لوگو ایویں کول اسلام حسین جیویں کول ایمان لیے لوگو ایویں کول اسلام حسین ہے جے کو موت تے خالق فائز کیتا او خاص انعام حسین ہے اے لوگ میں کو محمد عادل میرا اصلی نام حسین ہے درود پر محمد والے محمد پاک اللہ اللہ محمد والے محمد یہ حسین کی بقا دی کا
ਕਾ ਸਬਬ ਹੁਸੈਨ ਯਾਰ ਲਿਹਾਉ ਸੇ ਅਜ਼ੀਮ ਕਰੀਮ ਇਬਨ ਕਰੀਮ ਹੈ ਯੇ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਯੇ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਯੇ ਇਸ਼ਕ ਕੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਯੇ ਇਸ਼ਕ ਕੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਕਿਤਾਬ ਨਹੀਂ ਯੇ ਨਿਸਾਬ ਹੈ ਕਿਤਾਬ ਨਹੀਂ ਯੇ ਨਿਸਾਬ ਹੈ ਝੁਕਾ ਹੈ ਜੋ ਕਬੀਆਂ ਬੰਦਾ ਵਹੀ ਨਵਾਬ ਹੈ ਝੁਕਾ ਹੈ ਜੋ ਕਬੀ ਯਹਾਂ ਬੰਦਾ ਵਹੀ ਨਵਾਬ ਹੈ ਮੀਜ਼ਾਨ ਹੈ ਯੇ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਯੇ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਯੇ ਕਮਾਲ ਹੀ ਕਮਾਲ ਹੈ ਯੇ ਜਮਾਲ ਹੀ ਜਮਾਲ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਲਾ ਜ਼ਵਾਲ ਹੈ ਯੇ ਕੁਰਾਨ ਹੈ ਤਫਸੀਰ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਤੌਕੀਰ ਹੈ ਵਾਦਤ ਕੀ ਇਹ ਤਸਵੀਰ ਹੈ ਯੇ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਆਖਰੀ ਜੋ ਹੁੰਦੇ ਯੇ ਮੁਜੱਸਮਾ ਨਿਜਾਤ ਹੈ ਯੇ ਮੁਜੱਸਮਾ ਨਿਜਾਤ ਹੈ ਸ਼ਿਫਾਤ ਹੀ ਸ਼ਿਫਾਤ ਹੈ ਅਜ਼ਲ ਸੇ ਤਾ ਅਬਦ ਫਕਤ ਹੁਸੈਨ ਕਾ ਹੀ ਰਾਜ ਹੈ ਯੇ ਹਰ ਮਰਜ਼ ਕਾ ਇਲਾਜ ਹੈ ਖੁਦਾ ਨਹੀਂ ਖੁਦਾ ਮਿਰਾਜ ਹੈ ਐ ਜ਼ਿਕਰ ਸ਼ਾ ਜ਼ਿਕਰ ਖੁਦਾ ਯਹੀ